منقبت حضرت بندگی میاں سید محمود ثانی مہدی رضی اللہ عنہ محمد کی نبوت کا شناسا ثانی مہدی محمد کی نبوت کا شناسا ثانی مہدی ولایت کے جہاں کا ایک جزیرہ ثانی مہدی محمد کی امام مہدی برحق کا جلوہ ثانی مہدی امام مہدی برحق کا جلوہ کو دیکھا اور پکارا ثانی مہدی محمد کی حقیقت کی فضا میں جو پھیلی خوشبو حقیقت کی فضاؤں میں جو پھیلی آپ کی خوشبو فنا فی اللہ کا پایا اشارہ محمد کی نبوت کا تمنا ہے یہی میری قسمت چمک جائے تمنا چمک جائے تمہارے در کا مل جائے اتارا ثانی مہدی نبوت کی محمد کی نبوت کا زمانہ بن گیا دشمن ہمیں مشرک بھی کہتا ہے زمانہ بن گیا دشمن ہمیں مشرک بھی کہتا ہے میرا جرم بس اتنا کہا یا ثانی مہدی محمد کی نبوت کا مقدر کے سکندر کی بلندی کا یہ عالم ہے
बुलंदी का ये आलम है, हुआ हर बाल इल्लल्लाह तुम्हारा सानिये महदी। मोहम्मद की नबूवत का दरे अक्दस पे जब पहुंचा तो रूही को सना आई। दरे अक्दस पे जब पहुंचा तो रूही को सना समंदर में दिए बरहक किनारा सानिए महदी। मोहम्मद की नबूवत का शनासा सानिए महदी।